ٹائم جو ہے وہ 10-11 منٹ ہے اور میری گاڑی وہاں پہ جو ہے وہ 10 منٹ میں پہنچی ہے 3:35 پہ. اب یہ بتائیں کہ موقع کے اوپر کہاں براندگی ہوئی, کہاں کاروائی ہوئی, کہاں فردیں جو ہے وہ مرتب ہوئی. وہ ساری کاروائی جو ہے انہوں نے تھانے جا کے جعلی طور پہ اور فرضی طور پہ کی. اب یہ بات جو ہے یہ سیف سٹی کے کیمروں نے ریکارڈ نے ثابت کر دی ہے. اور اب اس کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ شہریار افریدی جو ہے اسے قوم سے معافی مانگنا چاہیے, ورنہ جو ہے اس دنیا میں بھی اس کے اوپر لعنت آئے گی اور انشاءاللہ اسے مرتے دم جو ہے وہ کلمہ نصیب نہیں ہوگا. اور وہ آرمی آفیسرز جو اے این ایف میں ہیں, میجر جنرل عارف جس نے اس لانتی کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے وہ پریس کانفرنس کی, اور بریگیڈیئر خالد جو یہاں انچارج ہے پنجاب کا, اور میجر عزیز اللہ جو اس مقدمے کا مدعی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے ادارے کے ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے, جو اس حکومت کے بدترین گھٹیا ترین سیاسی انتقام کا جو ہے وہ حصہ بنے ہیں. میں نے آرمی چیف سے اس سے پہلے بھی اپیل کی تھی, مطالبہ کیا تھا کہ ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ انکوائری کی جائے. وہ کس کے کہنے پہ, اس لانتی کے کہنے پہ یا وہ وزیر داخلہ جو ہے وہ بھی ایک بہت پرانی لانت ہے, وہ اس کے کہنے پہ وہ جو ہے اس گھٹیا سیاسی انتقام کا جو ہے وہ حصہ بنے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے اپنے ڈسپلن کو وائلیٹ کیا ہے, انہوں نے آرمی کے ان شہدا کے ساتھ ان کے خون کے ساتھ دھوکہ کیا ہے, جو وہ اس حکومت کے بدترین اور گھٹیا ترین سیاسی انتقام کا جو حصہ بنے.